एक नारा लगाने से جتنے میرے بھائی کھڑے ہونے سے گزارش کر رہے ہیں آپ کی محبت کا شکریہ آپ بھی بہت خوش کیجیے آپ کا شکریہ کہیں ایسا نہ ہو کچھ ہی نہیں بہت مہنگا میں حقیقت میں کہہ رہا ہوں مذاق نہ کر رہا نہ کسی پر طنز کر چلے اذان دینا کی بدلی سال فجر کے اذان سبحان اللہ تو مجھے اگر اذان فجر کے لیے بلایا جائے تو میں قبول کرتا ہوں کیونکہ انشاءاللہ جتنے بھی اذان دینے والے ہیں مؤذن وہ قیامت کے دن انشاءاللہ موعظہ رسول حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کے جھنڈے دلے ہوں گے انشاءاللہ بہرحال وقت ہونے والا ہے اور انشاءاللہ وقت جو ہے رکتا نہیں کبھی بھی اور وقت دوبارہ آتا بھی نہیں لیکن پاکستان سے جاتا ایک گھنٹہ پہلے آ گیا نا دوبارہ ایوری تھنگ از پاسبل ان پاکستان سے بہرحال بہت نعت خواں موجود رہے نعتیں پڑھی گئی کچھ نعت خانوں کو تو میں نے سنا اب میری یہ دلی خواہش اگر میری دلی خواہش کا آپ احترام کریں تو ان شاء اللہ میرے دل سے دعا لے لیں گے کیونکہ اتنا وقت گزر گیا دربار نبی سے پروام سب لائی گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے پروام سب لائی گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی نسبت ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی نسبت ہر عشق پہ ایک خلق گیا ہر عشق کی قیمت تو پائے ملا گئے مجھے سرکار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے پروام سب لائی گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے شکر خدا کے آج گھڑی اس سفر کی ہے شکر خدا کے آج گھڑی اس سفر کی ہے جس پر وصال جان پناہ اور سفر کی ہے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے پیغام سب لائی گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے آپ یوں سمجھے کہ بلاوا آ گیا امی کے کہنے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے گرمی ہے تپ ہے درد ہے کلفت سفر کی ہے عاشق کا کام نہیں